बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं फ़रीदा अलवी एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये वीडियो मैं जब बनाने लगी तो मेरे दिल में ये ख़्याल था कि हम किसी की पॉजिटिव चीज़ को इतना ज़्यादा हाईलाइट नहीं करते मीडिया के ऊपर जितना कि उसकी नेगेटिव चीज़ को। तो लिहाजा मैं इसके अंदर एक तो जो है पॉजिटिव जो है बताना चाहूँगी। रिसेंटली जो शादी हुई है ज़ुल्करनैन सिकंदर की और कमल आफ्ताब की, दोनों टिकटॉकर हैं, फेमस टिकटॉकर हैं, बल्कि यूट्यूबर भी हैं। इन दोनों की रिसेंटली शादी हुई, लास्ट ईयर इनका निकाह हुआ था। लास्ट ईयर निकाह के बाद बल्कि ये लोग जो है समर्स के डेज़ में जो है वो बीच के लिए मालदीव गए थे, लेकिन इस दफ़ा अल्लाह पाक ने इनको हदायत दी और इस दफ़ा इन्होंने शादी के फ़ौरन बाद हनीमून मक्का और मदीना में जाने का फ़ैसला किया। और जी हाँ, इस हवाले से भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगी, इनकी पिक्स भी आपके साथ शेयर करूँगी। इसके साथ साथ मैं बात करूँगी आपसे इकरारुल हसन की, जो ये रिसेंटली इंसिडेंट हुआ है, असल में इसके पीछे कौन कौन लोग हैं और अब ये मामला कहाँ तक जाएगा और क्या होने वाला है, इस हवाले से हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले मैं आपको आज सब्सक्राइब करने का नहीं कहूँगी, क्योंकि मे भी आपका मूड ना हो। अगर मूड नहीं है तो बिल्कुल सब्सक्राइब ना करें, लेकिन मेरे साथ रह के मेरी वीडियो ज़रूर देखें। और बेल के आइकॉन को भी प्रेस करने का मूड नहीं है तो ना करें, लेकिन काइंडली मेरे साथ पूरी वीडियो देखें और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, कि किसी के सिर्फ नेगेटिव इम्पैक्ट को नहीं, उसके पॉजिटिव जो पहलू हैं वो भी उनको हमें मीडिया में लाना चाहिए और दूसरों को बताना चाहिए। तो जी हाँ, ज़ुल्करनैन सिकंदर और कमल आफ्ताब जो कि रिसेंटली जिन्होंने रुखसती हुई और बड़ी धूमधाम से शादी हुई, शादी पर मैं समझती हूँ कि बहुत ज़्यादा जो है ना अन्नेवाह, ये कह रहे हैं ना अन्नेवाह खर्चा भी उन्होंने किया। और मतलब एक टिकटॉकर होके, यूट्यूबर होके उन्होंने बड़ा अपने शानदार तरीके से उस चीज़ को, इवेंट को सेलिब्रेट किया। और उनके ड्रेसेस जो थे शादी के, वो भी मैं समझती हूँ कि बड़े कमाल के उन्होंने बनाए और बड़ा उसमें ना पैसा सही जो बोल रहा था कि पैसा लगा हुआ है। तो जनाब ये शादी हो गई, रुखसती हो गई, एक साल के बाद, साल पहले निकाह हुआ था। निकाह कर भी इन्होंने अच्छा खासा, मुझे तो यही लगा था निकाह पे कि शायद रुखसती के लिए सारा किया जा रहा है, लेकिन बाद में पता चला कि रुखसती नहीं है, ये जस्ट फिर उसके बाद मालदीव की सैर के लिए भी गए थे। लेकिन अल्लाह ताला ने इनको इस रिश्ते में आते ही हदायत दी कि इन लोगों ने हनीमून जो है मक्का और मदीना में जाने का फ़ैसला किया। और हाँ, ये गए और इन्होंने वहाँ से अपनी वीडियोस, बल्कि यहाँ से प्लेन में बैठते हुए भी, एरोप्लेन में, और उसके बाद सफ़र के दौरान भी शुरू की। तो यकीन करें, ये आपके साथ पहले मैंने शादी की जो पिक्स शेयर की हैं उसमें भी देखें, और अब की जो है पिक्स ये देखें कि इसमें कमल आफ्ताब इस गेटअप में जो उन्होंने गेटअप किया है, वाइट स्टॉलर का साथ जो पूरा प्रॉपर उन्होंने अबाया पहना है, वाइट कलर की उनकी ड्रेसिंग है, और साथ मियाँ के, क्या कमाल लगी है। सही बात है, ईमान की बात है कि बहुत कमाल लगी हैं। आपको कैसी लगी हैं आप भी मेरे साथ शेयर करें इस वीडियो में। अगर आपको भी कमाल की लगी हैं तो ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा, क्योंकि जब कोई चीज़ अच्छी लगती है तो हमें उसको भी अप्रिशिएट करना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने उनको अगर इस काम के लिए अपने घर की आने की दावत दे दी और वहाँ वो पहुँचे, वहाँ जाकर भी उन्होंने बहुत से जो यूट्यूब की वीडियोस में शेयर किया है अपना, वो कहाँ कहाँ चल रहे हैं, ये आप पिक्स में देख सकते हैं कि वाह कितनी अच्छी पिक्स लग रही हैं। और मेरा ख्याल है कि अगर हम इसी तरह की रूटीन, यानी कि आने के लिए, टिकटॉक करने के लिए या यूट्यूब में आने के लिए कोई ज़रूरी नहीं है इस तरह के गेटअप पे, कमल को कोई ये नहीं कहेगा कि आप इस तरह के गेटअप में हैं तो वो नहीं चलेगा। मेरा ख्याल है अगर ये हम रवाज आम कर देना इस तरह के गेटअप का तो हो जाएगा, लेकिन बात सिर्फ वही है, करने की देर है, हमारा एक माइंड सेट होने की देर है। जिस दिन माइंड सेट हो गया ना कि हमारा ये मुसलमानों का ये जो गेटअप है ये हमारे लिए हर्डल नहीं है, ये हमारे लिए बाइस रहमत है, उस दिन के सारे मामला ठीक हो जाएंगे। तो मैं इनको अप्रिशिएट करती हूँ इनके इस बात पे और इनकी इस ड्रेसिंग पे, मुझे बहुत अच्छी लगी हैं। और पहली दफ़ा, यकीन करें, वैसे आपस की बात है कि मुझे पहले कोई इतना वो इनमें अट्रैक्शन नज़र नहीं आती थी। इससे पहले मैं जब भी देखती थी तो मुझे लगता था कि ओवर एक्ट कर रही हैं। इनकी जो यूट्यूब पे भी करती थी तो मुझे लगता था कि ये ओवर एक्टिंग है इनकी, और टिकटॉक पे भी, लेकिन यहाँ पे वो बड़ी कमाल की लगी हैं और बड़ी अच्छी लगी हैं। अगर आपको भी अच्छी लगी है तो कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। और इसके साथ ही मैं बात करूँगी इकरारुल हसन के हवाले से, जो आप लोगों को पता है कि 2 दिन पहले उनके साथ क्या हुआ, कितना तशद्दुद हुआ, कहाँ कहाँ टॉर्चर किया गया, दिल तक उनके बिजली लगाई गई, नाजुक अज़ा पर बिजली लगाई गई। इवन कि जिस हद तक वो उनको ज़िंदगी देकर टॉर्चर कर सकते थे उतना किया। और मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को ये भी बताया था कि ये जो ज़िंदगी उन्होंने दी है ना, ये उनके बस में नहीं थी, शायद अल्लाह ताला की तरफ से अभी इनकी सांसें लिखी थी, वरना जिस हद तक उन्होंने किया था, मेरा ख्याल है कि ये नौबत ना होती बचने की, ये अल्लाह की तरफ से मौजज़ा हो गया है।
اور یہ جو معجزہ ہوا ہے اس کو بھی اقرار الحسن کو بھی اس کے لیے نصیحت پکڑنی چاہیے کہ آئندہ آنے والے وقت میں ان کو اپنی اسٹریٹجی چینج کرنی پڑے گی. ان کو فیم نہیں, اگر وہ اصلاح چاہتے ہیں تو فیم چھوڑ دیں. ان کو پیچھے رہ کر اس چیزوں کو جو ہے نا آگے ارباب اختیار تک یہ چیزیں پہنچا کر یہ کرنا پڑے گا, یا وہ لائن چھوڑ دیں. کیونکہ دیکھیں اس جسم کا بھی ہم نے آخرت میں حساب دینا ہے. ہم نے لوگوں کے اگر دینا تو ہم نے یہ بھی دینا کہ ہم بلا وجہ کسی سے جا کے دیکھیں نا, ایک مکھیوں کے چھتے میں جا کے ہاتھ دیں گے تو مکھیاں تو لڑیں گی. اور یہ لوگ جو ہے یہ تو مگرمچھ ہیں, یہ تو مکھیاں بھی نہیں ہیں. اور یہ جو مگرمچھ رضوان شاہ تھا اور اس کے ساتھ اس کے کرندے تھے, یہ اس دن سے روح پوشاں لگے. دیکھیں گورنمنٹ کا یہ کام تھا, جیسے ہی یہ بات ہوئی تھی سب سے پہلے ان کو اریسٹ کیا جاتا. یہاں پہ دیکھیں کیا اعلان کیا جا رہا ہے کہ جو ان کو سسپینڈ کر دیا گیا. سسپینڈ کرنے سے کیا ہوتا ہے, اگلے روح پوش ہو گئے. انہوں نے جتنا پیسہ جوڑا, ان کی تو 7 نسلوں کو پرواہ نہیں ہے سسپینڈ ہونے کی. وہ کوئی سیٹ پہ اس لیے نہیں بیٹھے تھے تنخواہ لینے کے لیے. وہ سیٹ پر بیٹھ کر جتنی انہوں نے تنخواہیں لینی تھی, جتنا پیسہ کمانا تھا, جتنی نسلیں ترانی تھی, وہ انہوں نے اپنا کر لیا بیڑا اس طرح سے. انہوں نے یہ روپوش ہو گئے. یہاں پہ دیکھیں اسٹریٹجی یہ گورنمنٹ کی, میں سمجھتی ہوں کہ یہ صرف رضوان شاہ تک بات نہیں ختم ہوتی. اس کے پیچھے جو مگرمچھ بیٹھے ہیں نا, یہ ان کی حوصلے سے ہی یہ سارا کچھ ہوا ہے. اگر وہ اتنا سپورٹ نہ کرتے, رضوان شاہ یا اس کے کرندوں کی اتنی ہمت نہیں ہونی تھی کہ اس آفس میں وہاں پر گورنمنٹ بلڈنگ کے اندر اب ٹارچر سیل رکھا ہوا ہے. یعنی کہ وہاں پر جا کر جہاں پہ کیا, ابھی تو اقرار الحسن اور اس کے بندوں کو لے, اس سے پہلے کسی کو لے کے جاتے ہوں گے تو ایسا جگہ بنائی ہوئی ہے نا. تو یہ پیچھے بڑی لمبی گیم نکلے گی. آپ کو ان قریب یہ آپ کو سارا کچھ بتائیں گے, میں اپنے چینل میں بھی بتاؤں گی. یہ پیچھے بڑی لمبی گیم ہے. اس کے پیچھے بہت بڑے مگرمچھوں کے ہاتھ ہیں, اور جن مگرمچھوں کے ہاتھ ہیں ان پر ہاتھ ڈالنا بھی جو ارباب اختیار ہے وہ بھی ڈرتے ہیں. وہ بھی ڈریں گے کیونکہ ان بہت ساروں کے اپنے بھید کھلیں گے. یہ جتنے نام نہاد کے بڑے بڑے ہیں نا لیڈرز, چاہے وہ موجودہ گورنمنٹ میں یا پچھلی گورنمنٹ میں یا اس سے پچھلی گورنمنٹ میں, یہ جو اپنے آپ کو بڑا پاک باز اور بڑا اس طرح سے سمجھ لیتے ہیں, یہ ان میں سے ہی ان کے مگرمچھوں کے ہاتھ نکلنے. اور یہ بڑے لمبے ہاتھ پیچھے جاتے ہیں. رضوان شاہ تو ان کے آگے ایک کارندہ ہے, وہ آگے کھیلنے والا ایک مہرہ ہے. اس مہرے کو یوز کیا گیا ہے, اور وہ مہرہ اور اس کے ساتھ جو تھے وہ پیادے وہ سارے غائب ہیں. حالانکہ سسپینڈ کرنے سے پہلے اریسٹ کیا جائے. اسی وقت کہا جاتا ہے کہ ان 5 لوگوں کو اور رضوان شاہ کو ان کو اریسٹ کیا جائے. تو میں یہاں پر یہ بھی بات کروں گی, اب جو ہے نا اقرار الحسن کی زندگی کو زیادہ خطرہ ہے. اب جس لیول تک یہ بات پہنچ چکی ہے نا, تو میں سمجھتی ہوں اقرار الحسن کو اپنی زندگی کی حفاظت بھی کرنی ہے, اور اس معاشرے کی اصلاح کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے اور اپنے گھر والوں کے بارے میں بھی سوچنا ہے. کیونکہ وہ ہے نا ایک اول خویش بعد درویش, کہ آپ پر ان کا بھی حق ہے. اس طرح سے اندھا دھن جہاز جو ہے, آپ دیکھیں نا, آپ لوگوں نے مختلف یہ ارطغرل دیکھا ہوگا بہت سے لوگوں نے, اور عثمان دیکھا ہوگا. اس میں دیکھیں وہ عیسائیوں کے ساتھ بھی کمٹ کر کے دوسرا اپنا دیکھتے تھے کہ ہمیں کس وقت کیا اسٹریٹجی اپنانی ہے. فوراً سے ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہم نے بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ دے دینا ہے. تو اقرار صاحب سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ اس طرح بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ دینا چھوڑ دیں. اس ہیبٹ کو, اسٹریٹجی کو چینج کریں. اپنے اس جو بھی جتنی پلاننگ ہے اس کو چینج کریں, اور ایک پراپر طریقے سے اگر وہ کرنا چاہتے ہیں اصلاح, ایک حد تک کریں. اس میں انفارم کر دیں, اس کو میڈیا کے تھرو بتا دیں, ان تک ڈائریکٹ ان کے روبرو جا کے فیس ٹو فیس جا کر جو ہے نا اس طرح کے حالات کریٹ نہ کریں کہ آنے والے وقت میں ان کے لیے پرابلمز آ جائیں. تو یہاں یہی بات میں ایٹ دا اینڈ یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اچھی باتوں کو پھیلایا کریں. اچھی بات کسی کو نصیحت کر سکتے ہیں ضرور کیا کریں. کسی کا ماننا نہ ماننا اس کی اپنی بات ہے, لیکن ہم اپنی طرف سے سرخرو ہو جائیں گے کہ ہم نے اپنی طرف سے کوشش کر لی. ایک چڑیا تھی نا, وہ جو چڑیا جب حضرت ابراہیم کے آگ جل رہی تھی تو وہ دانہ منہ میں جو ہے وہ پانی کا ایک قطرہ لا کے اوپر سے پھینک رہی تھی, تو کسی نے کہا کہ اے چڑیا تیرے پانی کے قطرے سے کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا میرے پانی کے قطرے سے کچھ نہیں ہوگا, لیکن روز محشر میں اس بات پہ سرخرو ہوں گی کہ میں آگ بجھانے والوں میں شامل تھی. تو بس اسی بات کے لیے یہ چینل میں نے بنایا ہے, اسی بات کے لیے کہ میں اپنی آواز, جو میری آواز ہے, جو مجھے میرا دل کہتا ہے اور جو میں دیکھتی ہوں کہ اسلام میں اس حد تک بات کر سکتی ہوں, میں یہی کرتی ہوں. کسی کی اچھائی کو ضرور اپریشیٹ کیا کریں, کسی کی برائی کو اس طرح سے نہ ہائی لائٹ کریں کہ وہ جو ہے وہ ہمارے لیے جو ہے سوسائٹی میں اس کے لیے پرابلمس کریٹ ہوں. اور اپنی جان کی حفاظت کے ساتھ ساتھ ہمیں اصلاح کرنی ہے, اپنی جان کو بھی بچانا ہے, اصلاح بھی کرنی ہے. تو اقرار الحسن سے یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنی اسٹریٹجی چینج کریں. اور اب آنے والا وقت بہت سخت آنے والا ہے, یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہوئی, اور اس کے بعد ان کی جان کو بھی خطرہ ہے. اور بڑے بڑے مگرمچھ اگر تو یہ پکڑا گیا رضوان شاہ, تو پکڑا نہیں جائے گا, نہ یہ پکڑا جائے گا, نہ اس کے ساتھ کے بندے پکڑے جائیں گے, کیونکہ یہ پکڑے جائیں گے تو پیچھے ایک لمبی لائن لگی ہوگی. اس لمبی لائن نے جو ہے نا وہ سارے کام کیے ہوں گے کہ یہ ہتھے نہیں چڑھیں گے. تو لہٰذا
اچھی دعاؤں کے ساتھ، اچھی امیدوں کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اسی امید کے ساتھ کہ آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے، میں آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی، اور کمنٹس میں کائنڈلی ضرور میرے ساتھ اپنی رائے کو شیئر کیا کریں، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، فی امان اللہ، ہنستے رہو تے وسدے رہو۔